अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे बच्चों, आप सब कैसे हो? मेरी प्यारी बहनों, आप सब कैसी हो? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, मैं ये कह रही थी कि मेरी बेटी, आपकी दीदी फ़िज़ा, उसने कल एक वीडियो अपलोड की थी, कल जो मदर डे था, तो उसने ये भी कहा कि इस्लाम में इसका कोई वजूद नहीं है मदर डे का। आज की तारीख 10 मई, इस तारीख को हम एज अ मदर डे सेलिब्रेट करते हैं, जिसका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है, पर फिर भी हम मदर डे बनाना पसंद करते हैं। इस्लाम में तो ये है बच्चों कि रोज़ ही हमको अल्लाह ताला की फरमाबरदारी के साथ, हमारे दीन और हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी के साथ माँ बाप की, वालिदैन की फरमाबरदारी करना है। ठीक है बच्चों, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिसने वालिदैन को नाराज़ किया उसने मुझे नाराज़ किया, जिसने वालिदैन को खुश किया उसने मुझे खुश किया। ठीक है मेरे बच्चों, तो आज की जो वीडियो है बच्चों, ये ख़ास कर माँ के लिए है। माँ की अज़मत को मुझे बयान करना है, माँ की मोहब्बत को बयान करना है कि बच्चों को माँ से कितनी मोहब्बत करना चाहिए। ठीक है मेरे बच्चों, तो ज़्यादा जो है वो माँ को हाईलाइट करना है। ठीक है, ऐसा नहीं कि बाप से कोई दुश्मनी नहीं है बाप से, लेकिन ये मज़मून ऐसा है कि जहाँ पर माँ को ज़्यादा हाईलाइट करना है। ठीक है मेरे बच्चों, तो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दिन सहाबा से कहा कि मोहब्बत की हद बतानी थी, तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखो हमको कैसी हदें बताई कि माँ से कितनी ज़्यादा मोहब्बत करना चाहिए। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, एक रोज़ का वाक़या है। हमारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा से मुखातिब थे। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगरचे मेरी माँ ज़िंदा होती, क्योंकि तब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माँ नहीं थी। जब हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत छोटे थे, तभी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा इंतकाल हो चुकी थी। तो हमारे आका ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अगर मैं इशा की फ़र्ज़ नमाज में रहता और मैं नमाज़ पढ़ता रहता और मेरी माँ मुझे पुकारती कि आए मोहम्मद, तो मैं नमाज़ को तोड़ देता और मैं अपनी वालिदा का पहले कहना सुनता कि मेरी वालिदा मुझसे क्या कह रही है। तो इसमें कुछ अगर मैंने गलत बोला तो अल्लाह मुझे माफ़ करें, क्योंकि किताब मेरे हाथ में नहीं है, हमारे बोलने में बहुत फ़र्क हो जाता है, पर वजह मैं वो बता रही हूँ कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया। यानी इतना इम्पोर्टेंट माँ को देना है। ठीक है, तो माँ की बहुत अजीम मोहब्बत है अल्लाह ताला के बाद, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद। ठीक है, और एक दूसरा मैं आपको छोटा सा किस्सा सुनाऊँ। मूसा अलैहि सलाम ने अल्लाह ताला से पूछा कि अय अल्लाह, जन्नत में मेरा साथी कौन होगा? तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि कसाई तेरा साथी बनेगा जन्नत में। तो मूसा अलैहि सलाम ने कहा कि या अल्लाह, मैं तो नबी हूँ, तो कसाई मेरा साथी कैसा बनेगा? तो अल्लाह ताला ने कहा कि हाँ, कसाई तुम्हारा साथी बनेगा। तो अल्लाह ताला ने एड्रेस दिया कि वो कसाई कहाँ पर है। तो मूसा अलैहि सलाम वो कसाई को देखने के लिए गए। तो उन्होंने देखा कि कसाई गोश्त बेचकर एक गोश्त का लोथड़ा उसने एक पॉकेट के अंदर डाला, यानी थैली के अंदर डाला। तो मूसा अलैहि सलाम उसके पीछे पीछे गए कि ऐसा क्या अमल है। तो देखा कि वो कसाई अपने घर पर गया। घर पर जाने के बाद उसने वो गोश्त के छोटे छोटे टुकड़े करे, उसने उसका शोरबा बनाया और चावल बनाए, और यानी चावल बनाए या कुछ भी बनाया, पर गोश्त काटा उसने बनाया। ठीक है, क्योंकि ये पैगम्बरों के किस्से, इसमें कुछ गलती भी होना नहीं चाहिए। तो वो जब बना लेता है खाना, बनाने के बाद वो एक कमरे में लेकर जाता है। तो मूसा अलैहि सलाम भी है साथ में, देख रहे हैं। तो वो कमरे में जाता है तो उसकी माँ बूढ़ी, इतनी बूढ़ी गुड़िया की तरह एक बेड पे लेटी हुई है, बहुत बूढ़ी माँ। तो उस कसाई ने जो भी खाना उसने बनाया था, उसने ऐसा हाथ में बिल्कुल नरम करके, जैसे हम अपने छोटे बच्चे को खिलाते, उस तरह से उसने नरम नरम करके बिल्कुल अपनी माँ को खिलाया। तो माँ उसको दुआएं दे रही है कि अल्लाह जन्नत में तुझे मूसा का साथी बनाए। तो ऐसा हमेशा वो दुआ देती थी। तो वो जो कसाई रहता है, वो कसाई बोलता है मेरी माँ बूढ़ी हो गई है, अभी थोड़ी सटला गई है, इसलिए मेरी माँ ऐसा बोलती है। तो मूसा अलैहि सलाम ने पूछा कि तुम्हारी माँ ये क्या बोल रही है? तो कसाई बोलने लगा मेरी माँ कुछ भी बड़बड़ाती है। तो मूसा अलैहि सलाम ने कहा कि वो दुआ जो कर रही है कि जन्नत में अल्लाह ताला मूसा का तुमको साथी बनाए, तो उसकी दुआ को अल्लाह ताला ने कबूल कर लिया है। ठीक है मेरे बच्चों, तो ये माँ की खिदमत थी। ना कुछ रोज़े के बारे में, ना कोई नस के बारे में बताया कि वो पूरी रात नफिल पढ़ते हैं और बहुत सारे रोज़े रखते हैं, कुछ नहीं। सिर्फ ये सारी चीज़ें हमारे दिन के अहकामात में आती है, बट हमको माँ की जो खिदमत करने के लिए कहा है। तो कुछ लोग हैं जो माँ की खिदमत से बहुत दूर रहते हैं, किसी को लगा देते हैं या बीवी पे दोष जमाते हैं या बच्चों पे। पर वो कसाई ने क्या किया? बीवी से नहीं कहा, बच्चों से नहीं कहा, उसने अपनी माँ की खिदमत खुद की, खुद फर्मा बरदारी की। उसने ये देखा कि मेरी माँ ने मुझे कैसा बड़ा किया, तो उन्होंने अपनी माँ को एक बच्चे की तरह संभाला इस उम्र में जब वो इतनी ज़्यादा ज़ईफ़ हो गई थी। ठीक है मेरे बच्चों, तो ये अमल था कि वो जन्नत में मूसा का साथी बनेगा।
ٹھیک ہے میرے بچوں. تو ہم کو بھی چاہیے کہ ہم بھی ماں سے اس طرح کی محبت کریں. عظیم محبت, عظیم و شان محبت ہے ماں کی. بچوں اس کو سمجھو, ماں کے بغیر ہمارے گھر کی چھت ختم ہو جاتی ہے. یہ جو چھت ہے ہمارے گھر کی, یہ ماں کے تشبیہ دی ہے اس کو, ٹھیک ہے. تو جو گھر پر چھت نہیں رہیں گی تو پھر وہ گھر کیا کام, ٹھیک ہے. اس لیے دیدی نے بھی کل اس پر بہت کہا ہے, مگر میں نے سوچا میں اور تھوڑا اچھی طریقے سے تم کو بتاؤں. اور ایک دوسرا چھوٹا سا واقعہ آپ کو سناتی ہوں میں, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امی جان اسلام لانے کے کچھ دن بعد وہ انتقال کر گئی, ٹھیک ہے. تو جب وہ اسلام میں نہیں تھی, جب وہ کافر تھی, تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ طرح سے تکلیفیں پہنچاتی تھی, طرح سے تکلیفیں پہنچاتی تھی. جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باتیں بتائی, تو آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ صرف دعا کرو. تو ایک دن ایسا ہوتا ہے میرے بچوں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سکھاتے ہیں, حدیث بتاتے ہیں, جو بھی واقعات سناتے, جو بھی واعظ نصیحتیں فرماتے, تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا کے سب سے پہلے اپنی امی کو بتاتے, کیونکہ امی کے سوائے ان کا کوئی نہیں تھا, ابا نہیں تھے, بھائی نہیں تھے, بہن نہیں تھے. تو وہ سب سے پہلے جا کے اپنی امی کو سناتے. تو ایک دن ایسا ہوتا ہے کہ وہ معاذ اللہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایسا کچھ بول دیتی ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اتنا زیادہ برا لگ جاتا ہے, اتنا زیادہ وہ دکھی ہو جاتے ہیں کہ وہ دکھ کے, وہ غم کے آثار ان کے چہرے سے دکھائی دیتے. تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب گئے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ کر پہچان لیا کہ کیا ہوا ہے, کیا بات ہے, آپ اتنے پریشان کیوں ہیں. تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت نرمی سے اور بہت غم زدہ ہو کر یہ بولا. وہ غم زدہ تو تھے ہی, اور ان کے دل کے اندر بہت تکلیف تھی. تو اس تکلیف سے انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ, میری ماں کے لیے ہدایت کی دعا کر لیجیے. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدایت کی دعا کرنا شروع کر دی, اور اللہ کے کرم سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہدایت, ان کی ماں کو ہدایت آ گئی. ٹھیک ہے میرے بچوں. تو یہ ایک بیٹے کی محنت تھی, ایک بیٹے کی یہ دعائیں تھی. اور انہوں نے ایک بات انہوں نے کہی کہ یا اللہ میری دعا کو قبول کر, میری مغفرت کر, میری ماں کی مغفرت کر. تو ایک صحابی ہے جن کا نام ابھی مجھے صحیح طرح سے یاد نہیں آ رہا ہے, تو وہ صحابی ہمیشہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی ماں کی مغفرت کی دعا کرتے تھے. تو ایک صحابی نے پوچھا کہ آپ ہمیشہ کیوں یہ دعا مانگتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ ابو ہریرہ نے کہا ہے کہ جو میری اور میری ماں کی مغفرت کے لیے دعا کریں گا, تو میں اللہ تعالیٰ سے میں نے یہ بھی دعا کی ہے کہ جو ہماری مغفرت کے لیے دعا کریں گا, تو یا اللہ ان کی بھی تو مغفرت کر. اس لیے یہ صحابی دعا کیا کرتے تھے. ٹھیک ہے. تو ہم بھی, یہ ہمارے لیے بھی میسیج ہے کہ ہم بھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ تو صحابی تھے, وہ تو کتنے نیک تھے, پر یہ پیغام ہے, تو یہ پیغام کو ہم کو چلاتے رہنا. تو اس وجہ سے انشاءاللہ ہماری بھی مغفرت ہو جائے گی. تو یہ ماں کے اوپر سے بیٹا ایک بیان تھا. تو دیکھو یہ کتنا اچھا ماشاءاللہ بیان ہے, ہم کو اس میں سیکھ بھی ملتی ہے اور ہماری معافی کا اس کے اندر ذریعہ بھی ملتا ہے. تو یہ بیٹا دین کی بات ہے. دین کی باتیں ایسی ہیں نا میرے بچوں کہ بتایا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ اگر میں با کے نقطے کے بارے میں آپ کو بتانے لگوں اگر, تو اس کے اتنی ساری فضیلتیں ہیں, اتنی ساری برکتیں ہیں کہ کئی اونٹ پہ ان ساری فضیلتوں کی کتابیں, کئی اونٹ کے اوپر اس کی چابیاں جائیں گی, کتب خانے کی کئی اونٹ پہ اس کی چابیاں جائیں گی. تو سمجھ میں آ گیا میرے بچوں. چھوٹا سا ٹاپک رہتا ہے پر وہ بہت بڑا ہو جاتا ہے, کیونکہ یہ دین کا کام ہے. اور بتایا ہے کہ انسان مر جائے لیکن دین کی باتوں سے, علم سے وہ سیر نہیں ہو سکتا. تو میرے بچوں سیکھو, کلام پاک سے سیکھو, حدیث سے سیکھو, اور بس اپنی ماں سے بہت محبت کرو, اپنے والدین سے بہت محبت. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی نے ماں کا دل دکھایا ہے, اپنے فادر, اپنے والد کا دل دکھایا ہے, تو بچوں معافی مانگنے میں بالکل بھی دیر مت کرو, جلدی سے جلدی معافی مانگ لو. جیسے کہ میں نے آپ کو اسٹارٹنگ میں بتایا کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو حدیں بتائی تھی. ٹھیک ہے, حدیں بتائیے. تو جیسے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ میں نماز پڑھتا رہتا اور میری والدہ مجھے آواز دیتی, ٹھیک ہے, تو میں نماز کو بھی توڑ دیتا اور اپنی والدہ کا پہلے کہنا سنتا. اسی طرح سے جب صحابہ کرام نے موت کی حد پوچھی, تو موت کی حد ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی کہ ایک سلام پھیرنے سے دوسرے سلام پھیرنے کے بیچ میں موت آ سکتی ہے. ٹھیک ہے میرے بچوں. تو یعنی سوچو کہ ہم کو بالکل بھی پتہ نہیں اور کبھی بھی موت آ جائیں گی. ایک سلام اور دوسرے سلام کے بیچ میں فاصلہ ہی کتنا رہتا ہے میرے بچوں, تب بھی موت آ سکتی ہے. اگر آپ کے پاس فون ہے یا آپ کسی بھی طرح سے اگر آپ نے ماں باپ کا دل دکھایا ہوا ہے, تو آپ جلدی سے جلدی معافی مانگیں, جلدی سے جلدی معافی مانگنے میں آپ دیر نہیں کریں. ٹھیک ہے میرے بچوں. تو بس, اور ہمیشہ اور ایک دوسری بات میں آپ کو بہت اچھی بتاؤں, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے بتایا کہ ماں کے اوپر, ماں پر, ابا پر یعنی والدین پر ایک نظر ڈالے, محبت سے نظر ڈالے, تو حج کا مکمل ثواب ملے گا. ٹھیک ہے. تو صحابہ کرام نے بولا یا رسول اللہ, ایک ہی بار, دوسری بار یا تیسری بار بھی؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنے بار آپ رحم کی نگاہ سے, محبت کی نگاہ سے, عظمت کی نگاہ سے اپنے ماں باپ کو دیکھو, تو اتنے بار آپ کو اتنا بڑا ثواب ملے گا, حج کا ثواب ملے گا میرے بچوں. تو اتنے بڑے بڑے ثواب ہے.